Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. Ya Nabi Salam Alaika, Ya Rasul Salam Alaika, Ya Haqiqat Mein Lutfe Zindagi Paaya حقیقت میں وہ لطف زندگی پایا نہیں کرتے جو یاد مصطفیٰ سے دل کو بہلایا نہیں کرتے جو یاد مصطفیٰ سے رنجو علم لایا نہیں کرتے واقعہ کربلا درس دیتا ہے زبان پر شکوائے رنجو علم لایا نہیں کرتے نبی کے نام لیوا غم سے گھبرایا نہیں کرتے نبی کے نام لیوا غم سے گھبرایا نہیں کرتے محمد مصطفیٰ کے باغ کے سب پھول ایسے ہیں یزید پلید نے نہر فرات کا پانی بند کر دیا قافلہ امام عالی مقام پر گھوڑے پیئے خچر پیئے چرند پیئے پرند پیئے پیئے نہ پیئے تو حسین نہ پیئے حسین کا گھرانہ نہ پیئے یہ سوچ کر پانی بند ہو جائے گا پیاس کی شدت میں جب تڑپیں گے تو میری بیعت کر لیں گے وہ نادان وہ خبیث نہیں جانتا تھا کہ محمد مصطفیٰ کے باغ کے سب پھول ایسے ہیں جو بن پانی کے تر رہتے ہیں مرجھایا نہیں کرتے جو بن پانی کے تر رہتے پانی کے تر رہ گئے تیرے مرجھایا تر سے حسین آپ کو میں جو کہوں تو بے ادب تر سے حسین آپ کو میں جو کہوں تو بے ادب ارے لمسے لب حسین کو ترسا ہے آب ریت پر یہ بن پانی کے تر رہ گئے تیرے مرجھایا نہیں کرتے ہاں یہ بن پانی کے تر رہ گئے تیرے مرجھایا ملا تشنا کام کو پانی میں کیوں کہوں نہ ملا تشنا کام کو پانی نہ تھا قبول ہی پینا امام کو پانی نہ تھا قبول ہی پینا امام کو پانی اشارہ کرتے جگر گوشہ بطول اگر مجال تھی جو ناتا سلام کو پانی یہ بن پانی کے تر رہ گئے تیرے
کے باغ کے سب پھول ایسے گئے جو بن پانی کے تر رہ گئے تیرے مرجھایا نہیں کرتے جو بن پانی کے تر رہ گئے تیرے مرجھایا نہیں کرتے شہید مرد نہیں اور حسین جیسے شہید ہم اس یقین کو حق آ گئی سمجھتے ہیں ہماری پلکوں پہ آنسو نہیں چراغوں میں غم حسین کو ہم روشنی سمجھتے ہیں یہ بن پانی کے تر رہ گئے تیرے مرجھایا نہیں کرتے کو سنا دے اے حسن یوں کہا کرتے ہیں سنی داستان اہل بیت یہ بن پانی کے تر رہ گئے تیرے مرجھایا نہیں کرتے ارے او نہ سمجھ قربان ارے او نہ سمجھ قربان ہو جا سبز گنبد پر یہ لمحے زندگی میں بار بار آیا نہیں کر یہ لمحے اپنوں کا کیا کہنا اپنے تو اپنے ہیں ہمارے یہاں کوئی فنکشن ہوتا ہے نا شادی وغیرہ ہوتی ہے ولیمہ ہوتا ہے بچوں کا تو ہم مہمانوں کو مدعو کرتے کرتے نہیں کرتے پھر ہم دیکھتے ہیں کچھ ایسے بھی ہوتے ہیں جو آ جاتے ہیں ہمیں پتا ہے دعوت دی نہیں ہے تو فیلی ہیں بغیر دعوت کے آ گئے ہم دیکھتے ہیں ہم پتا ہے یہ آیا ہے بغیر دعوت کا پھر بھی ہم کچھ کہتے نہیں کیوں خامہ اپنی محل محل خراب کریں گے اب آیا تو کھا کے جائے حدیث میں آتا ہے کہ جو ولیمے کی دعوت میں بغیر دعوت کے جائے تو وہ چور بن کے گیا اور اگر وہاں سے کھا کر پلٹے تو ڈاکو بن کے لوٹا بغیر دعوت ولیمہ جو جلا گیا آقا فرماتے ہیں وہ چور بن کے گیا اور کھا کے آ گیا تو ڈاکو بن کے آیا ہمارے یہاں تو کوئی سوچتا ہی نہیں بغیر دعوت پہنچ جاتے تو سنو ہمارے آقا کا دربار اپنوں کے لیے تو سبحان اللہ سبحان اللہ وہاں بن بلائے بھی جاتے ہیں لوگ آئے وہ بھی مایوس نہیں جاتے اب آیا ہے تو لے جا آیا ہے تو لے جا حالانکہ میں نے آج ہی ملفوظ میں پڑھا اعلیٰ حضرت کے ملفوظات شریف میں نبی پڑھا کہ سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ مغرب کی نماز پڑھ کے گھر تشریف لے گئے ان کا دن ہے اس لیے یاد آیا تو راستے میں ایک صدا آئی کہ ہے کوئی جو مسافر کو کھانا کھلائے تو فاروق اعظم نے اپنے غلام سے کہا کہ اس کو ہمراہ لے لو اس کو ہمراہ لے کے گئے کھانا منگوا کر اس کو پیش کیا اب کھانا شروع ہی کیا تھا کہ اس کی زبان سے کوئی الفاظ نکلا جس سے بد مذہبی کی بو آ رہی تھی فاروق اعظم نے کھانا دوبارہ لے لیا واپس لے لیا کو چل یہ سیرت ہے فاروق اعظم کی جو میرے آقا کا نہیں اس کو کھانا بھی نہیں لوگ کہتے ہیں یار حسن سلوک ہم سے زیادہ حسن سلوک وہ حسن سلوک زیادہ کرتے تھے ان کو زیادہ بتا تھا اسلام کیا ہے وہ حضور کے ڈائریکٹ تربیت یافتہ تھے حضور کے ڈائریکٹ شاگرد تھے اور آگے کی بات کروں سبحان اللہ
غوث اکبر کون ہے؟ غوث اکبر حضور پاک ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. اور ہر غوث کے دو نائب ہوتے ہیں, ہر غوث کے دو نائب ہوتے ہیں, ایک سیدھی طرف والا ہوتا ہے, ایک دل کی طرف والا ہوتا ہے. تو دنیاوی سلطنت میں اگر دیکھا جائے تو سیدھے ہاتھ والے کو فضیلت ہوتی ہے, لیکن یہ چونکہ دل کی دنیا ہے اس لیے دل والے کی طرف ان کی ویلیو زیادہ ہوتی ہے. تو سیدہ صدیق اکبر دل والے تھے, اس طرف والے, اور فاروق اعظم اس طرف والے تھے, سبحان اللہ, یہ نائب تھے. اللہ اکبر, ہم سے زیادہ سمجھتے ہیں دین کو. تو میرے آقا کا دربار وہ دربار ہے کہ جو آتا ہے تو حضور کی محفل ہے, محفل خراب نہ ہو. ہاں, یہ ہے دربار آقا کا, یہاں اپنوں کا کیا کہنا, یہاں سے ہاتھ خالی غیر بھی جایا نہیں کرتے, یہاں سے ہاتھ خالی غیر بھی جایا نہیں کرتے. دربار ایسا دربار کہ منگتا کا ہاتھ اٹھتے ہی داتا کی دین تھی, دوری قبول و عرض میں بس ہاتھ بھر کی ہے. اسی مضمون کو سمجھاتے ہوئے, یہ ہے دربار آقا کا, یہاں ملتا ہے بے مانگے, یہ ہے دربار آقا کا, یہاں ملتا ہے بے مانگے. ارے نادان, یہاں دامن کو پھیلایا نہیں کرتے, ارے نادان, یہاں دامن کو پھیلایا نہیں کرتے. اس سے کوئی یہ ہر کس مطلب نہ لے کہ دیکھو اویس بھائی نے کہہ دیا کہ وہاں جا کر مت مانگو. اوے سمجھے ہی نہیں نا تم, تو پھر وہ بارگاہ ایسی بارگاہ ہے کہ مانگنے سے پہلے ملتا ہے, ٹھیک ہے؟ تو جو لوگ ایسے سمجھتے ہیں نا کہ وہاں سے نہ مانگو, ان کے لیے عرض ہے, یہ ہے دربار آقا کا, یہیں سے سب کو ملتا ہے, یہ ہے دربار آقا کا, یہیں سے سب کو ملتا ہے. وہ ناداں ہے, وہ ناداں ہے جو یہاں دامن کو پھیلایا نہیں کرتے, وہ ناداں ہے جو یہاں دامن کو پھیلایا نہیں کرتے. قط میں ناشتہ کیا, گئے کام پہ, دوپہر ہوئی لنچ, لنچ لیا, پھر کام پہ, پورے شام کام کرتے رہے, رات ہوئی دکان بند کی, گھر آئے کھانا کھایا سو گئے. ارے یہ کیا زندگی ہے, اللہ نے زندگی ایک ہی دی ہے, اس کو انجوائے کرو. جو ایسا کرتا ہے وہ زندگی کو انجوائے کرتا ہی نہیں. انجوائے تو ہم کر رہے ہیں, زندگی کا مزہ تو ہم لے رہے ہیں. حقیقت میں وہ لطف زندگی پایا نہیں کرتے, جو یادیں مصطفیٰ سے دل کو بہلایا